नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मुफ्ती हनीफ कुरैशी इंजीनियर साहब के बेहद ख़िलाफ़ थे, लेकिन अब कुछ कुछ उनकी बातों पर अमल करना शुरू उन्होंने कर दिया है, मानने लगे उनकी बातों को। लेकिन उनकी एक बात को उन्होंने गलत तरीके से हाईलाइट किया कि इंजीनियर साहब कहते हैं कि कब्रों पर बैठना मना है, मुजावर बनकर बैठना भी मना है। लेकिन हनीफ कुरैशी का ये कहना है कि उन्होंने ये हदीस का मफहूम गलत लिया है। कब्रों पर बैठने से उनकी जो बेहुरमती होती है वो बैठने से मना किया गया है। मुजावर बनकर बैठना जो है वो तो हदीस से साबित है। आइए सबसे पहले इन दोनों की वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मजीद बात करते हैं। इसी तरह कब्र को फलांगने से अल्लाह के नबी ने मना फरमाया, से मुर्दों को तकलीफ होती है। कब्र के ऊपर बैठने से मना, तो ये आदाब के साथ है। यहाँ कब्र पर बैठने से मना किया, इसको मिर्जा साहब कहते हैं कि ये जो मुजावर बन के बैठना है इससे मना किया। हैरत की बात है, असल में तो ये कब्र की तौहीन से बचाने के लिए कि जैसे कोई कब्रिस्तानों में खेला जा रहा है, उसके ऊपर फलांगा जा रहा है, उसके ऊपर जनाब आप जाकर बस टैग लगाकर बैठी, सूटा लगा लिया, ये उस मुर्दे की दिल आजारी है, ये उसकी तौहीन है। इसलिए कब्रिस्तान में जाने के आदाब हैं। ये माना है इसका कि नबी अलैहिस्सलाम ने उस पर बैठने से मना किया। इन्होंने बना लिया जी कि वहां उसके पास बैठने से मना कर दिया फलां। तो सवाल ये पैदा होता है कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ार पर अनवार है, उसके पास बैठकर सहाबाए किराम दरसो तदरीस नहीं करते थे, तो इसका क्या कहेंगे? फिर जो औलियाए इज़ाम हैं, उनके जो कबूर हैं, उनके पास बैठकर कुरान और हदीस की तालीम है, मसलन वहाँ लोग जम होते हैं, उनको कुरान और हदीस की तालीम दें, तो इसको इस पर लगाएं। यानी वहाँ ऊपर कब्र पर बैठने का कहा, इन्होंने कहा कब्र पर, यानी वहाँ मज़ार पर बैठने से मना कर दिया। ये नबी अलैहिस्सलाम के जो हदीस का मफहूम है उसको तब्दील करने वाली जो है ना वो बात है। बाकी रह गया मामला मिर्जा साहब का, जो चंद माशरे के अंदर दीन के नाम पर खराबियां हैं और उनको वो हाईलाइट करते हैं, तो हम बिल्कुल उनकी तहसीन करते हैं। भाई अगर ये जो मज़ारों पे चरसों वाले ये ढोल ढुमंगों वाले मलंग हैं जनाब, वो जिंदगी सारी बदनी वुजू भी नहीं करते, नमाज भी नहीं पढ़ते, वो जनाब वाला चरसें पी रहे हैं और वहाँ जनाब वाला नाचा गाना हो रहा है, डम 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 हो रहा है, इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। गलत काम गलत है। चाहे काबे के सैन चरसी लोगों के बारे में जो कुछ बोलते हैं वो बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, वाकई ये गलत है। भाई मैं सिर्फ उन दरबारों पे बैठे हुए भंगियों को गलत नहीं समझता, गद्दी नशीनों को और खुद जो मज़ारात के अंदर दफन है ना, उनको भी मैं समझता हूं ये कुरान और सुन्नत के खिलाफ तालीमात देकर गए हैं, बिल्कुल क्लियर कट। और मैंने आज की गुफ्तगू में ये साबित कर दिया है कि उनके वो अकीदे जो कुफरियात पर मबनी है, तुम आज तक उनका दिफा कर रहे हो। लिहाजा हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता हमें कोई अप्रिशिएट करे या ना करे। हमने तुम्हारी आने वाली नस्लों को बता दिया है कि इन्होंने इस उम्मत के साथ धोखा किया, फ्रॉडिये थे, इनका फ्रॉड हमने पकड़ के आप लोगों को बता दिया। फिर उसी कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने मुझ पर इल्जाम लगाया कि मैंने हदीस की तारीफ की है। सही मुस्लिम में एक हदीस है, मिशकात में भी मौजूद है, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें मना करता हूं कब्रों को पक्का करने से, कब्रों पर इमारत बनाने से और कब्रों पर बैठने से। मैंने जब भी हदीस बयान की है ना, तो मैंने इसकी तशरीह में कहा कि कब्र पर डायरेक्ट बैठना भी मना है, क्योंकि मुसलमान की कब्र की इज्जत है। एक वीडियो में नहीं, दर्जनों वीडियोस में, रिटन में भी मौजूद है। आज से 15 साल पहले मेरा पॉम्फलेट पहली दफा छपा, रसूलुल्लाह की आखिरी वसीयत है। फिर उसके रिवीजन मुख्तलिफ छपते रहे, 2009 में छपा, 12 में, फिर 16 में। आखिरी जो रिवीजन है वो 2016 वाली है, जो आपको एंड पे मिलेगी। उसको भी ऑलमोस्ट 8 साल हो चुके हैं। उसमें भी इस हदीस में ब्रैकेट में मैंने लिखा हुआ है कि डायरेक्ट बैठना भी मना है और मुजावर बन के बैठना भी मना है। लेकिन मुफ्ती हनीफ कुरैशी ने मेरी तरफ झूठ मंसूब किया कि ये इस हदीस की तारीफ करता है और कहता है कि नबी इस्लाम ने मुजावर बनने से मना किया, वहां तो लिखा हुआ है डायरेक्ट बैठने से मना है। मैं दोनों मफहूम बयान करता हूं। डायरेक्ट बैठना भी मना है क्योंकि मुस्लिम शरीफ में हदीस है कोई किसी मुसलमान की कब्र पर बैठ जाए, ये मैंने कई वीडियोस में बयान की है। इससे बेहतर है कि वो आग के अंगारों पर बैठे और वो अंगारे उसके जिस्म की खाल और गोश्त को जला दे। इससे ज्यादा अजाब होना है जो शख्स किसी मुसलमान की कब्र पे बैठता है। बिल्कुल डायरेक्ट बैठना भी मना है, लेकिन मुजावर बन के बैठना भी मना है। कहते हैं इंजीनियर साहब ने ये हदीस में तारीफ कर दिया, उसमें मुजावर के अल्फाज नहीं है, सिर्फ बैठने के अल्फाज है।
یہ میں نے جو اس کی تشریح بیان کی یہ بالکل فٹ اینڈ بیٹھتی ہے دوسری احادیث کی روشنی میں. تمہارے بزرگ ایاک نعبد و ایاک نستعین میں سے یا شیخ عبد القادر جیلانی مدد ثابت کر دیں تو تحریف نہ ہو, اور ہم مسلم شریف کی حدیث سے بخاری اور مسلم کی احادیث کی روشنی میں کوئی بات بیان کر دیں تو وہ تحریف ہو جائے. بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے. اما عائشہ سلام اللہ علیہا کہتی ہیں کہ نبی اسلام کے آخری دن چل رہے تھے بیماری کے, وفات سے چند دن پہلے آپ بیماری کی تکلیف کی وجہ سے اپنے چہرہ مبارک سے چادر بار بار ہٹاتے اور کہتے لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا, اللہ کی لعنت ہو یہود و نصارہ پر, انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا تھا. اور اما عائشہ کے الفاظ ہے کہ اگر ہمیں یہ ڈر نہ ہوتا, اسی حدیث میں ساتھ امام بخاری نے نقل کیا کہ لوگ رسول اللہ کی قبر پر سجدے شروع کر دیں گے, تو ہم نبی اسلام کی قبر کو زیارت کے لیے اوپن چھوڑ دیتے. یعنی ہر کوئی وہاں جا کے مجاور بن جاتا, لیکن ہم نے زیارت کے لیے اوپن نہیں چھوڑا, آج تک اوپن نہیں ہے. جعلی شریف سے بھی بہت پیچھے جا کے قبر مبارک ہے اور اس کے ارد گرد بھی دیوار ہے, لیکن ہمیں خطرہ تھا کہ نبی اسلام ہمیں ڈرا رہے تھے کہ آپ کی قبر کے ساتھ ایسا کوئی معاملہ شروع نہ ہو جائے. تو بالکل فٹ اینڈ بیٹھتا ہے. بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے, نبی اسلام کے آخری دن جب چل رہے تھے تو حضور کی 3 بیویاں آپ کے پاس بیٹھی ہوئی تھیں. ظاہر ہے نبی اسلام کا آخری وقت قریب تھا, تو بیوی سے زیادہ تو قریبی رشتہ کوئی نہیں ہوتا. سیدہ ام حبیبہ, سیدہ ام سلمہ اور سیدہ عائشہ علیہم السلام اجمعین. تو ام سلمہ اور ام حبیبہ یہ سینئر صحابیات میں سے ہیں. انہوں نے ہجرت حبشہ بھی کی ہوئی ہے, جو ہجرت مدینہ سے بھی پہلے ہوئی تھی, اپنے ایکس ہسبینڈز کے ساتھ, اس وقت جو ان کے خاوند تھے ان کے ساتھ. تو وہ آپس میں بات کرتی ہوئی کہتی ہیں کہ ہم نے ماریہ نام کا ایک گرجا دیکھا تھا حبشہ میں, جہاں پہ تصویریں لٹک رہی تھی. نبی الاسلام اسی تکلیف کے عالم میں اٹھے. آپ نے کہا یہی تو ان میں خرابی تھی, جب ان میں کوئی نبی یا نیک آدمی فوت ہو جاتا تھا وہ اس کی قبر کے اوپر اس کی تصویریں لٹکا دیتے تھے اور سجدے شروع کر دیتے تھے. قیامت کے دن یہ لوگ بدترین مخلوق بنا کر اٹھائے جائیں گے جو لوگ اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بناتے تھے. نبی الاسلام چونکہ اپنے آخری وقت میں تھے, آپ کو ٹینشن ہی یہی تھی کہ میرے ساتھ یہ کچھ کریں گے. اس لیے بخاری میں حدیث ہے, دیکھنا میری شان کو اس طرح بلند نہ کرنا جس طرح نصارہ نے عیسیٰ ابن مریم کو بڑھا دیا. میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں, مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہی کہنا. مسلم شریف میں حدیث ہے, جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی الاسلام نے اپنی وفات سے 5 دن پہلے یہ بات ارشاد فرمائی تھی, خبردار تم میں سے اگلے لوگوں میں جب کوئی نبی فوت ہو جاتا تھا اس کی قبر پہ سجدے شروع کر دیتے تھے. میں تمہیں اس کام سے منع کرتا ہوں, میرے ساتھ یہ کچھ نہیں کرنا. مسند احمد میں حدیث موجود ہے, اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد, اے اللہ میری قبر کو وہ بت نہ بننے دینا کہ لوگ اس کی پوجا شروع کر دیں. نبی الاسلام نے اپنی قبر کو بت کہہ دیا اگر پوجا کی جائے تو, حالانکہ وہ قبر اس پلانٹ ارتھ پہ ہمیں ہمارے ماں باپ اولاد سب لوگوں سے بڑھ کر عزیز ہے, اپنی جان سے بڑھ کر عزیز ہے. لیکن نبی الاسلام نے کہا اللہ کے مقابلے پر کوئی لے کر آئے گا تو وہ بت ہوگی. سنن نبی داؤد میں حدیث ہے, میری قبر پر میلہ نہ لگا لینا, تم دنیا کے کسی بھی حصے میں درود پڑھو گے اللہ تعالیٰ پہنچا دے گا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. درود کے لیے بھی میلہ نہیں لگانا, تو یہ مجاور بننے کی نفی ہے. صحابہ اکرام نے کوئی مجاوری نہیں کی قبر رسول کے اوپر, حاضری دیتے تھے, وہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. اس پلانٹ ارتھ پہ نفلی عبادات میں سب سے افضل اگر کوئی نفلی عبادت ہے تو وہ قبر رسول کی حاضری ہے. 4 کتابوں کے اندر آیا, المصنف ابن ابی شیبہ میں, سنن الکبریٰ البیہقی میں, الموطأ امام مالک میں, اور فضل الصلاۃ علی النبی میں, کہ عبداللہ ابن عمر جب بھی مدینہ شریف سے نکلتے یا واپس مدینہ شریف آتے تو پہلے مسجد نبوی میں 2 نفل پڑھتے, پھر قبر رسول پر آ کر عرض کرتے السلام علیکہ یا رسول اللہ, پھر حضرت ابو بکر کی قبر پر السلام علیکہ یا ابا بکر, پھر حضرت عمر کی قبر پر السلام علیکہ یا عمر. ایک روایت میں ہے السلام علیکہ یا ابا تھا, میرے باپ آپ پر سلام ہو. تو یہ تو ہمارے ایمان کا حصہ ہے. مجاوری کسی نے نہیں کی قبر رسول کی, تمہارے بابے تو شاہی کوئی نہیں, بالکل میں نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں. ان کے مزارات پہ جانے کے کوئی فضائل نہیں ہے, قبر رسول پہ جانے کی تو فضیلت ہے. تو یہ ساری باتیں ہمارے سامنے تھی, اس لیے ہم نے یہ بات کی تھی. یہ پبلک کو دھوکہ دینا بند کرو. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اپنی جو قبر مبارک ہے نا, وہ ایک بالش. دیکھا ناظرین آپ لوگوں نے
کہ یہ کس طرح سے حدیث کا مفہوم جو ہے وہ خود غلط نکالتے ہیں اور انجینئر صاحب کو کہتے ہیں کہ یہ غلط نکالتے ہیں. انجینئر صاحب نے نہایت تفصیل کے ساتھ ان کی باتوں کا جواب دیا ہے، باقاعدہ ان کا نام لے کر. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں.